आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आपका होस्ट काशिफ खान हाज़िर खिदमत है। आज के जो अपडेट्स हैं सुप्रीम कोर्ट के हवाले से या शहबाज शरीफ के जो एतमाद का जो वोट उन्होंने पार्लियामेंट से हासिल किया है, और इसके अलावा जो मुज़ाकरात का पहला दौर शुरू हुआ हुकूमत और पीटीआई के माबैन, उसका जो अहवाल है वो आपसे डिस्कस करने जा रहा हूँ। और इसके अलावा व्यूअर्स, फवाद चौधरी ने जो एतमाद का वोट हासिल करने के बाद पहला ट्वीट किया है, उसमें जो रद्द-ए-अमल उन्होंने दिया है उसके हवाले से कुछ जो बातें हैं वो आपसे शेयर करूंगा। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले आज मुज़ाकरात का जो पहला दौर हुआ है पीटीआई और हुकूमत के माबैन, उसके अहवाल देता हूँ आपको। तो सबसे पहले ये बात करूँगा कि बिल आखिर ये जो गरूर का बुत था वो आखिर टूट ही गया पीटीआई का, और हुकूमत मुस्लिम लीग नून हुकूमत कह लें आप उसको, और इसके अलावा पीटीआई जो है आखिरकार वो एक ही टेबल पर आ बैठे हैं। और व्यूवर्स, ये बात आपसे करूँगा कि काश ये सब पहले ही हो जाता। ये इंतहाई खुश आइंदा बात है कि ऐसा माहौल बिल आखिर मुज़ाकरात की टेबल पर बैठने वाला माहौल पैदा हो ही गया। अगर ये काम पहले हो जाता तो ज़मान पार्क में व्यूवर्स आपको पता है जो इश्यूज़ हुए, या इसके अलावा 25 मई के हवाले से या फर्दर जो भी इंसिडेंट्स हुए हैं वो ना होते। हाँ, ये एक तरफ ये बात तो बिल्कुल ज़ेर गौर है, और बल्कि इसको काफ़ी देखा भी जा रहा है सोशल मीडिया पर। मायूसी जो छाई हुई है पीटीआई के कारकुनों में वो बहुत ज़्यादा देखी जा रही है, क्योंकि उनको इस तरीके से गाइड ही कभी नहीं किया, उनका माइंड ही कभी नहीं बनाया गया कि हम मुज़ाकरात की टेबल पर आएंगे या बात करेंगे। वो तो सिर्फ डू एंड डाई वाली सिचुएशन के लिए हमेशा रहती है, या उनकी तरबियत आप कह सकते हैं कि इस तरह की गई है, जिसको वो इस माहौल को वो एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे। अच्छा, पीटीआई का जो मई के अंदर असम्बलियों की तहलील, अच्छा इसका थोड़ा सा अहवाल ये है कि पीटीआई के अंदर असम्बलियों की पीटीआई जो है वो क्या चाहती है। वो चाहती ये थी, जो उन्होंने मुज़ाकरात में बात की है, उनके जो बात करने में ये पहली बात ये थी कि वो मई में असम्बलियों की तहलील चाहती है और जुलाई में इलेक्शन इसके करवा दिए जाएँ। मतलब एक ही दिन तमाम पाकिस्तान के वफाक के और सूबाई असम्बलियों के इलेक्शन हो जाएँ जुलाई में, तो उसके लिए मई में जो है असम्बलियों की तहलील चाहती है। दूसरी बात ये उन्होंने की, हुकूमती साइड से कोई जो इम्पोर्टेंट बात है, हुकूमती साइड से फ़िलहाल अभी तक कोई लचक नहीं दिखाई जा रही। अच्छा, पीटीआई ने इसके अलावा पीटीआई ने ये मेरे बावसूख ज़राए से ये बात भी मुझे मालूम हुई है कि पीटीआई ने प्लान बी भी तैयार कर रखा है कि अगर फॉर एग्ज़ाम्पल है मई में असम्बलियों की तहलील नहीं होती और क्या कहते हैं जुलाई में इलेक्शन नहीं होते, तो इसके अलावा जो उनका प्लान बी है वो उनका प्लान बी यही है कि फिर असम्बलियों में जो उन्होंने इस्तीफ़े दिए हैं उनके इस्तीफ़े जो है वो वापस किए जाएँ और उनको जो है वो असम्बलियों में वापस लाया जाए। और उसके बाद की बात है कि अगर हुकूमत लचक नहीं दिखाती तो फिर इस्तीफ़े वापसी ले जाएँ और असम्बली पार्लियामेंट में आ जाए, और उसके बाद केयर टेकर गवर्नमेंट बनाई जाए मिलकर बाहमी मशावरात के ज़रिए, और फिर उसके बाद जो अपोजिशन लीडर है वो पीटीआई की का हो। अच्छा, ये बात ज़ेर गौर है। अच्छा, इसके अलावा वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के हवाले से बात करूँगा आपसे व्यूवर्स। जो मुज़ाकरात का पहला दौर तो ये जो आज ख़त्म हुआ है, जो कि फ़िलहाल अभी कोई नतीजा नहीं है, इसमें जो कुछ बातें हैं वो मैंने आपसे की हैं कि जो पीटीआई की तरफ से की गई हैं, उसमें यही कुछ बातें हैं कि फ़ौरी तौर पे जो है ना असम्बली। अच्छा व्यूवर्स, इसमें मैं आपको ज़ाती अपना पॉइंट ऑफ व्यू देता हूँ। वो ये है कि मैं आपको ये एक अपना प्रेडिक्शन दे रहा हूँ कि किसी भी तरीके से 14 मई को इलेक्शन मुमकिन नहीं है और ना ही होंगे। और क्योंकि आपको पता है कि अगर मई में, जैसे कि पीटीआई ने अपना मौक़िफ़ में कहा है कि मई के अंदर जो है ना असम्बलियों को तहलील किया जाए, अगर मई में असम्बलियाँ तहलील हो जाती हैं तो हाउ इज़ पॉसिबल दैट के जो ये मनी बिल है ये कौन पेश करेगा और इसका क्या बनेगा। तो ये तो किसी भी तरीके से मुमकिन नहीं है। तो मेरे ख़्याल में ये मेरा एक ज़ाती व्यू ये भी है कि मुज़ाकराती दौर शुरू तो हुआ है और बहुत एक अच्छा अमल है, और जो कि पहले ही कर लेना चाहिए। चलें, देर आए दुरुस्त आए, बैठ गए तो ये कोई नतीजा खेज़ होना चाहिए, लेकिन मुझे इसका कोई नतीजा निकलता नहीं आता। ये मेरी एक ज़ाती प्रेडिक्शन है, लेकिन मैं अल्लाह से उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पाकिस्तान की खातिर ये जो सियासी मामलात हैं ये किसी तरीके से टेबल पर बैठ के हल हो जाए। अच्छा, आज की जो दूसरी मेरी बात थी वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के हवाले से, वज़ीर-ए-आज़म की तरफ से जो एतमाद का अचानक वोट लिया गया है और 180 वोट लेकर अपना दोबारा एतमाद जो शहबाज शरीफ ने बहाल किया है, इसके पसे पर्दा बात थी क्या? असल बात थी क्या? तो बात तो ये है कि वो जो मनी बिल था जो कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के कहने पर इलेक्शन कमीशन को देना था, और वो पार्लियामेंट से जो है ना वो नहीं हो सका, मंजूर नहीं हो सका। उसके बाद एक मतलब सोच आ रही थी कि क्या पार्लियामेंट जो है वो शहबाज शरीफ पर एतमाद अपना खो बैठी है।
تو کہیں نہ کہیں یہ بات آگے چل کر آتی، جس کو مائنڈ میں رکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا گیا تھا شہباز شریف کی جانب سے کہ اچانک ہی فیصلہ یہ تھا کہ فوری طور پہ اعتماد کا ووٹ حاصل کر کے اور آگے چلا جائے۔ اچھا، عمران خان نے یہ بھی بتاؤں کہ عمران خان نے جو ہے اپنے جب وہ وزیر اعظم تھے تو اس وقت انہوں نے جو ووٹ آف کانفیڈنس اپنے لیا تھا اس میں انہوں نے 178 ووٹ حاصل کیے تھے، جبکہ شہباز شریف نے 2 ووٹ زیادہ حاصل کیے ہیں، مطلب 180 ووٹ پڑ گئے ہیں، جبکہ ان کی جو اسٹرینتھ ہے پارلیمنٹ میں اس وقت وہ 181 ووٹوں کی تھی، کیونکہ اسپیکر قومی اسمبلی جو ہے انہوں نے اپنا ووٹ کاسٹ نہیں کیا۔ اچھا، اس کے علاوہ کاف لیگ کا ووٹ سپلٹ ہوا ہے، آپ غور کریں تو 3 ووٹ حکومت کو پڑے ہیں اور 2 ووٹ جو ہے وہ اپوزیشن کی جانب سے تھے جو کہ ووٹ کاسٹ نہیں ہوئے۔ مون سلائی جو کہ آپ کو پتہ ہے پاکستان سے ویسے ہی باہر ہے اور ان کا ووٹ ویسے ہی کاسٹ نہیں ہوا، جماعت اسلامی کا ایک ووٹ وہ بھی نہیں پڑا، اس کے علاوہ جی ڈی اے کا ووٹ بھی کاسٹ نہیں ہوا۔ جبکہ اس پر جو یہ بات بھی آپ کو کروں گا کہ 181 ووٹ جو ہے اس پر ایک ٹویٹ آیا تھا آج فواد چودھری کی جانب سے، جس پہ انہوں نے اپنے ٹویٹ میں لکھا تھا کہ 160 ووٹ جو ہے وہ انہوں نے حاصل کیے ہیں شہباز شریف نے، اور جو ہے وہ اپنا اعتماد کا ووٹ حاصل کرنے میں ناکام رہے ہیں، کیونکہ 20 ووٹ جو ہیں وہ تو پی ٹی آئی کے تھے۔ اچھا، اس ٹویٹ کیا تھا، ایکچولی ان کے 160 ووٹ ہیں اور 20 ووٹ پی ٹی آئی کے، تو شہباز شریف اعتماد کو حاصل نہیں کرتے۔ ویور اصل میں فواد چودھری کی جو نومیریکلی یہ بات میں سمجھتا ہوں وہ غلط ہے۔ اصل میں حکومت نے تو اپنے ہی 180 ووٹ جو ہے نا وہ پورے کیے ہیں، اور 20 ووٹ جو اپوزیشن کے وہ تو کاسٹ ہی نہیں، ان کو ضرورت ہی نہیں پڑی۔ میری نظر کے مطابق پوری ایکسرسائز کا جو اصل مطلب تو یہی تھا کہ بار بار کہا جا رہا تھا ووٹ آف کانفیڈنس لیں اور اس طرح کی مطلب باتیں ہوتی ہیں۔ اچھا، فواد چودھری کو کوئی اگر شک ہے تو وہ صدر پاکستان جو کہ ان کے اپنے ہی ہیں عارف الوی صاحب، ان کو دوبارہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ شہباز شریف کو پرائم منسٹر کو ووٹ آف کانفیڈنس دوبارہ لینے کا کہیں تو دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ ان کے اور اثر کریکٹ ہے ٹویٹ ان کی فواد چودھری کی غلط ہے، وہ بھی چیزیں سامنے آ جائیں گی۔ اچھا، اور دوسری جانب جو ہے یہ ووٹ آف کانفیڈنس کا اصل مقصد یہ بھی تھا کہ سپریم کورٹ کو ایک پیغام میسج دیا گیا کہ پوری پارلیمنٹ جو ہے وہ اس گورنمنٹ کے ساتھ انٹیکٹ ہے اور پوری طرح پارلیمنٹ شہباز شریف کے پیچھے کھڑی ہے۔ اچھا ناظرین، مسلم لیگ نون کے لیے ایوان میں تو یہ بالکل فائدہ مند ہے اور فائدہ مند ہوا بھی ہے، مگر عوام میں ان کی گرتی ہوئی جو پذیرائی ہے اس پہ کوئی اس سے خاطر خواہ فرق نہیں آنے والا، کیونکہ بیسیکلی ویورز آپ یہ سمجھتے ہیں کہ عوام جو ہے اس وقت مہنگائی کی اس طرح چکی میں پیسی جا رہی ہے کہ مطلب نہ پیٹرول، گیس، آٹا، مطلب چینی، گھی، مطلب دالیں ان کی پہنچ سے بالکل باہر ہیں، اور ان کو اس چیز سے کوئی غرض نہیں پڑتا کہ آپ پارلیمنٹ میں ووٹ آف کانفیڈنس کیا ہے، نومیریکلی اعداد و شمار کیا ہوتے ہیں، وہ صرف اور صرف مہنگائی کی طرف دیکھ رہی ہے۔ جو اصل امتحان ہے مسلم لیگ نون کا جنرل الیکشن میں جانے کے لیے وہ یہی ہے کہ آپ مہنگائی کو کنٹرول کریں اور اپنا جو ووٹر ہیں یا جو ووٹ بینک ہے اس کو دوبارہ جو ہے ایک پیج کے اوپر لے کر آئیں، تاکہ جو عوام ہے اس کا تھوڑا سا جو آپ کے مابین رد عمل ہے وہ چینج ہو، ڈفرینس ہو۔ یہ ایک بات تھی جو میں نے اپنے ویور سے شیئر کرنی تھی۔ اس کے علاوہ ویورز آپ کو سپریم کورٹ کا جو احوال ہے وہ بتاؤں گا۔ سب سے پہلے تو آپ ساری بات تو ویورز تمام دن آج سوشل میڈیا پہ چلتی رہی ہے، آپ سب کو پتہ ہوگا۔ میں کچھ باتیں ہیں جو امپورٹنٹ ہیں سپریم کورٹ کے کمرہ عدالت سے ڈائریکٹ، وہ میں آپ سے شیئر کروں گا۔ جیسا کہ اس میں آج تھوڑا سا ڈفرینس نظر آیا، اس کو آپ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، یہ بھی بات کر سکتے ہیں کہ جو عمر عطا بندیال چیف جسٹس آف پاکستان ہے ان کی جو ساز کی آڈیو لیک ہوئی تھی، ہو سکتا ہے مے بی اس کی وجہ سے کوئی لچک ہو یا فردر کچھ بھی ہو، لیکن جو کمرہ عدالت سے ڈائریکٹ آج کچھ چیزیں جو امپورٹنٹ ہیں وہ میں اپنے ویور سے شیئر کروں گا۔ وہ یہ ہے کہ چیف جسٹس بات کر رہے تھے کہ آج سارے دن میں چیف جسٹس نے بات کی، جبکہ جسٹس منیب اختر یا جسٹس اعجاز الاحسن کی طرف سے ہارڈلی کوئی ریمارکس بھی نہیں دیا گیا، نہ کوئی سوال سامنے آیا ہے۔ ساری گفتگو چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے ہی کی ہے، بلکہ اس میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ ہمیں ذرائع نے بتایا کہ شاہ محمود قریشی صاحب نے چیف جسٹس کی پارلیمنٹ کی کارروائی سے بھی آگاہ کیا اور بار بار آگاہ کرنے کی کوشش بھی کرتے رہے، تو چیف جسٹس نے ان کو ٹوکتے ہوئے کہا کہ سیاسی باتیں چھوڑ دیں۔ شاہ محمود قریشی نے حکومت سے مذاکرات کا پرپوزل کسی سے شیئر نہیں کرنے کا بولا، ماں سوائے اس کے کہ چیف جسٹس سے وہ شیئر کریں گے، جس پر چیف جسٹس آف پاکستان جناب عمر عطا بندیال نے شاہ محمود کا پرپوزل سننے سے بھی انکار کر دیا۔ اچھا، آج کی جو ڈیولپمنٹ سپریم کورٹ میں ہوئی ہے چیف جسٹس کی جانب سے، تو یہ بھی بتاؤں کہ جو کمرہ عدالت میں چیف جسٹس کے جو ریمارکس ہیں اس ڈیولپمنٹ تو اس کے خلاف سوشل میڈیا پر بھی آج پی ٹی آئی کی جانب یا پی ٹی آئی کے جو ورکرز ہیں ان کی جانب سے پورا ان کے خلاف معاذ کھول دیا گیا چیف جسٹس کے خلاف، اور ٹویٹ کے ذریعے مختلف باتیں کی جا رہی ہیں کہ ان میں وہ دم خم نہیں ہے، ساکن نثار والا دم خم نہیں ہے، یہ مطلب پریشرائز ہو گئے ہیں، یا مطلب مختلف قسم کی باتیں۔ اور امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جب چیف جسٹس نے کہا کہ مذاکرہ، اچھا چیف جسٹس نے آج ایک اور بات بھی کی
کہ مذاکرات کے لیے ہم نے کسی کو مجبور نہیں کیا اور نہ ہی ہم کسی پارٹی کو مجبور کر سکتے ہیں۔ مطلب یہ ایک مذاکرات کی تجویز ہے کہ مذاکرات کے ذریعے تمام سیاسی لوگ جو ہے وہ ایک ٹیبل پر بیٹھ کے اس کا سیاسی حل ڈھونڈ لیں تاکہ معاملات کو اسی طریقے سے سالو آؤٹ کیا جا سکے۔ تو ویورز، یہ کچھ ڈیولپمنٹس تھیں فواد چودھری کے حوالے سے، سپریم کورٹ کے کمرہ عدالت کے حوالے سے، یا پھر جو آج ووٹ آف کانفیڈنس ہوا ہے پارلیمنٹ میں شہباز شریف کے، اس کے حوالے سے، اور اس کے علاوہ مذاکرات کی جو ٹیبل پر بالآخر پی ٹی آئی اور نون لیگ مل کر حکومت بیٹھ گئی ہے، اس پر جو پہلا دور ان کا ختم ہوا ہے، اس کے کچھ نکات تھے وہ آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ انشاءاللہ لیٹسٹ اپڈیٹ کے ساتھ دوبارہ حاضر خدمت ہوں گا، تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہے گا آپ کا ہوسٹ کاشف خان۔ اللہ حافظ۔